www.attableek.com, The Reviver of Iman. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayh. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Wa nashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu. ونشهد أن سيدنا مولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد قال النبي صلى الله عليه وسلم نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس الصحة والفراغ أو كما قال عليه الصلاة والسلام رواه البخاري. بزرگوں بھائیوں دوستو عزیزوں, ہر انسان کے ساتھ ایک چیز جو لازم ہے متعین ہے جس میں کسی کو اختلاف نہیں ہے وہ ہے انسان کی موت. اس کے بعد میں کسی کو اختلاف نہیں, چاہے اس کا تعلق کسی بھی مذہب سے ہو, چاہے وہ ہنود ہو, مشرق ہو, یہود ہو, نصارہ ہو, ہر ایک کو اس بات میں یقین ہے کہ موت اپنی جگہ برحق ہے. اسی لیے قرآن کریم میں موت کو یقین سے تعبیر کیا, وَاعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينَ, اللہ کی عبادت کرو موت تک. تو موت کو قرآن نے یقین سے تعبیر کیا, اس لیے کہ موت کے بعد میں 100% یقین ہے. پھر موت ایک ایسی چیز ہے کہ جو کسی کو معاف نہیں کرتی, چاہے وہ مالدار ہو, غریب ہو, عورت ہو, مرد ہو, بادشاہ ہو, رعایا ہو, حتیٰ کہ نبی ہو یا امتی ہو, موت کسی کو معاف نہیں کرتی. بہرحال ہر ایک کے ساتھ موت کا مسئلہ ہے. حضرات انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والتسلیم کی بھی موت کا مسئلہ پیش آیا. بخاری شریف میں روایت ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس ملک الموت کی حاضری ہوئی. اصول یہ ہوتا ہے کہ نبی سے اجازت لی جائے پہلے, میرے اور آپ سے کوئی اجازت نہیں لے گی, ملک الموت جو ہے وہ ہم سے اجازت نہیں لیں گے کہ ہم آ رہے ہیں. بنی اسرائیل میں کسی صالح انسان کا واقعہ ہے کہ اس نے یوں کہا کہ عجیب و غریب مسئلہ ہے کہ یہ موت کا فرشتہ آتا ہے تو پہلے سے ہم کو اطلاع کیوں نہیں دیتا تاکہ ہم اپنی تیاری کر لیں, اپنے آپ کو اچھی طرح تیار کر لیں. تو اس زمانے کے نبی پر اللہ نے یہ وحی اتاری کہ تیرے بالوں کی سفیدی یہ خود ہماری طرف سے اطلاع تھی. جب تیرے بال سفید ہو رہے ہیں یہ ہماری طرف سے تیرے نام پر ایک کاغذ تھا, ایک خط تھا کہ اب تجھے ہماری طرف چلنا ہے, اور اس کے بعد تیرا بڑھاپا اور تیری کمر کا جھکنا اور تیرے دانتوں کا جواب دے دینا اور اس کے ساتھ ساتھ تیری بینائی کا جواب دے دینا اور تیرے کمر کا جھک جانا, یہ سب ہماری طرف سے اطلاعات تھی کہ تجھے ہماری طرف آنا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ تیرا اپنے والد کو قبر میں اتارنا اور ماں کو قبر میں اتارنا اور بھائی کو قبر میں اتارنا اور اپنی پھوپھی اور خالہ کو قبر میں اتارنا, یہ ہماری طرف سے خطوط تھے, اطلاعات تھی. اور ایک خط نہیں بھیجا, ہم نے تیرے نام 500 خط بھیجا ہے. کبھی بالوں کی سفیدی کے عنوان سے بھیجا, کبھی تیرے بڑھاپے کے عنوان سے بھیجا, کبھی تیرے باپ کی موت کے عنوان سے بھیجا, کبھی تیرے ماں کی موت کے عنوان سے بھیجا, لیکن اس کے باوجود تیرا حال یہ رہا کہ تو خواہشات میں پڑا رہا اور تجھے عبرت نہ ہوئی, تجھے توفیق نہ ہوئی. اسی لیے حضرت امام غزالی نور اللہ برقدہ, بہت بڑے آدمی ہیں حضرت امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ, آپ کے حالات میں لکھا ہے, آپ کے سوانح میں لکھا ہے کہ پیر کا دن تھا, آپ بیمار تھے اور پیر کے دن صبح کے وقت میں آپ نے اپنا کفن منگوایا. کفن اپنی زندگی میں تیار کر لینا حدیث سے ثابت, جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی روایتوں سے اس بات کا ثبوت ملتا ہے کہ اگر کوئی اپنا کفن تیار کر لے. بخاری شریف کتاب الجنائز میں روایت ہے کہ اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک عورت نے آ کر ایک بہترین قسم کا ابا حضرت کو پیش فرمایا کہ حضرت یہ میری طرف سے آپ کو ہدیہ ہے, اور فرمایا کہ حضرت اس کی جھالر جو ہے, اس کی جھالر جو ہوتی ہے, فرمایا حضرت میں نے اپنے ہاتھ سے بنائی ہے تاکہ آپ کو اچھا لگے. تو روایتوں میں ہے کہ حضرت نے یوں جھک کر لیا. معلوم ہوتا ہے کسی کا تحفہ اور ہدیہ اسے حقیر نہیں سمجھنا چاہیے. اللہ کے نبی کو کوئی ضرورت نہیں تھی اس ہدیے کی, بڑے بڑے بادشاہ آپ کے خدمت میں ہدایا پیش کرتے تھے, عجم کے بادشاہ آپ کی خدمت میں ہدایا پیش کرتے تھے. عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کسی نے پوچھا کہ آپ سبتی جوتا پہنتے ہیں,
سبتی جوتا کا معنی یہ جو ہمارے جوتے ہیں بڑے شاندار جو ہوا کرتے ہیں بڑے خوبصورت اور بالوں کو نکال کر کے جو بنائے جاتے ہیں عربوں میں اس طرح جوتے پہننے کا مجاز نہیں تھا ان لوگوں کا حال یہ تھا کہ چمڑا مل گیا مردار جانور کا یا ذبح شدہ جانور کا اس کو سکھا لیا اور سکھا کر کے صاف کر لیا اور اس کو ذرا کاٹ لیا اور اس میں رسیاں ڈال دی اور اپنے پاؤں کا چپل بنا لیا یہ سیدھی سادھی ان کی زندگی تھی لیکن ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ شاندار جوتا جو ہم پہنتے اس طرح کا جوتا پہنتے تھے تو کسی نے سوال کیا کہ حضرت آپ بڑا شاندار جوتا پہنتے سبتی جوتا پہنتے حضرت نے فرمایا رأیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں نے میرے نبی کو پہنتے ہوئے دیکھا ہے اور عجم کے بادشاہ حضرت کو ہدایا میں پیش کرتے تھے اس لیے جو لوگ ہر وقت نبی کو فقیرانہ شان میں بتانا چاہتے ہیں یہ بھی غلط ہے ہر وقت جو ہیں لوگ یوں ہی کہتے ہیں کہ حضرت پیون والے پیون والے پیون والے یہ بھی غلط ہے عجم کے بادشاہوں نے آپ کو اچھے کپڑے پیش کیے اچھا جوتا پیش کیا اور آپ نے اس کو بھی فرمایا آپ نے اس کو بھی زیب تن فرمایا اور فتح ہوا کپڑا بھی پیون کے ساتھ آپ نے پہنا ہے لیکن حقیقت یہ ہے کہ آپ اپنی زندگی سے یہ بتانا چاہتے ہیں کہ اعلیٰ درجے کے کپڑوں سے تجھ میں تکبر نہ آ جائے اور گھٹیا درجے کے کپڑوں سے تیری زندگی میں ناشکری نہ آ جائے اعلیٰ درجے کی چیزوں کو استعمال ضرور کرو ان اللہ تعالی یرا اثر نعمتہ علی عبدی اللہ تعالیٰ اگر تم کو دیتا ہے تو اپنے بندوں پر اپنی نعمت کو دیکھنا چاہتا ہے کہ میں نے تم کو دیا ہے پھر بھی تم فقیر بن کر کے پھر رہے ہو لوگوں کو محتاج بتا رہے ہو لوگوں کو یہ بتا رہے ہو کہ میں زکوٰۃ کا مستحق ہوں فرمایا میں نے تمہیں نعمت دی ہے تو اس کو تم پہنو لیکن کیسے پہنو گے شکر کے ساتھ غرور کے ساتھ نہیں تکبر کے ساتھ نہیں اتراحت کے ساتھ نہیں اور اگر کبھی فقر و فاقہ آ جائے اور کبھی کپڑا نہ ملے اور کبھی نیچے سطح کا بھی تمہیں کپڑا مل جائے تو اس صورت میں بے صبرے نہ بن جانا اس لیے کہ تم ان ننگوں کو دیکھ لینا جن کے بدن پر کپڑا بھی نہیں ہوا کرتا ہے تو تمہیں اس کپڑے پر بھی اسی لیے بخاری شریف میں روایت ہے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اصول ہم کو بتایا اللہ کے حبیب فرماتے ہیں دین کے باب میں اپنے سے اوپر والوں کو دیکھو اور دنیا کے باب میں اپنے سے نیچے والوں کو دیکھو بہت کام کا اصول بہت کام کا اصول ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے اصول ایسے ہیں ایک مرتبہ ام سلیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مثال یاد آ گئی مجھے ام سلیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان اللہ تعالی لا یستحیی عن الحق اللہ حق بات کو بیان کرنے سے نہیں شرماتا ہے تو میرا بھی ایک سوال ایسا ہے کہ جس میں ہے تو حیا کی بات لیکن جب اللہ نہیں شرماتا تو میں مسئلہ نہ پوچھ لوں آپ سے اس نے فرمایا ضرور پوچھو کیا بات ہے فرمایا اگر عورت اپنے کپڑے پر احتلام دیکھے بیدار ہونے کے بعد جیسے مرد احتلام دیکھتا ہے قطرات دیکھتا ہے اگر عورت اٹھنے کے بعد اپنے کپڑے پر دیکھے تو کیا کرے تو حضرت نے فرمایا جیسے مرد غسل کرتا ہے ویسے عورت کو بھی غسل کرنا پڑے گا سیدھا سا مسئلہ ہے تو روایت میں ہے کہ ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ زوجہ محترمہ ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیوی ہے ہماری ماں ہے حضرت ام سلمہ نے منہ پر یوں ہاتھ دے دیا عورتوں کا مزاج حیا کی بات آتی ہے تو اس طرح کر لیا کرتی ہے تو منہ پر ہاتھ دے کر کے ام سلمہ پوچھنے لگی یا رسول اللہ کیا عورتوں کو بھی احتلام ہو سکتا ہے کیا عورتوں کو بھی احتلام ہو سکتا ہے کیوں یہ سوال کیا اس لیے کہ ازواج مطہرات کو عام طور پر احتلام نہیں ہوا ہوگا اس لیے یہ سوال کیا تو فرمایا کیا عورتوں کو بھی احتلام ہو سکتا ہے تو نبی علیہ السلام نے فرمایا ارے ام سلمہ اگر تجھ میں پانی نہ ہوتا تو اس صورت میں بچہ تیری شباہت اور تیری شکل پر کیسے پیدا ہوتا ہے یہ پانی ہے تبھی تو تیری شباہت پر پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اصول بیان فرمایا ایسا اصول میں نے کسی جگہ ایک جگہ نکاح پڑھانے میں گیا اور وہاں ایک ڈاکٹر صاحب کے نکاح تھے اس میں بڑے بڑے ڈاکٹر بھی موجود تھے ہندو ڈاکٹر بھی تھے مسلم ڈاکٹر بھی تھے اور پڑھا لکھا طبقہ تھا تو میں نے وہاں یہ بات چھیڑی اور میں نے کہا ہمارے نبی علیہ السلام نے ایک اصول بتایا کہ مجامعت کے موقع پر جس کا پانی پہلے جاتا ہے رحم دانی میں جس کا پانی پہلے جاتا ہے اللہ تعالیٰ وہ پیدا کرنے کا فیصلہ کرتا ہے اگر مرد کا پانی پہلے گیا تو اللہ لڑکا پیدا کرتا ہے اور اگر عورت کا پانی پہلے گیا تو اللہ لڑکی پیدا کرتا ہے تو جس کا پانی پہلے جاتا ہے
اللہ وہ فیصلے فرماتا ہے. اور آگے فرمایا جس کا پانی زیادہ جاتا ہے اللہ اس کی شباہت پر بچے کو پیدا کرتا ہے. اگر مرد کا پانی زیادہ ہے تو بچہ باپ کے مشابہ ہوتا ہے, اور اگر عورت کا پانی زیادہ ہے تو بچہ ماں کے مشابہ ہوتا ہے. یہ وہ اصول رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا کہ پہلے جانے پر ذکورت اور انوثت, مذکر اور معنث, میل اور فیمیل کا فیصلہ ہوتا ہے, اور زیادہ اور کم ہونے پر شباہت کا فیصلہ ہوتا ہے. نہ ایکسرے مشین, نہ سونوگرافی, اور نہ اینجیوگرافی, اور نہ کوئی مشین تھی, اور 1440 سال پہلے ہمارا نبی یہ فیصلہ کر رہا ہے. تو وہ سارے ڈاکٹر مجھے بیان کے بعد کہنے لگے کہ ہم مشینوں سے جو بات پتا نہیں چلا سکے وہ تمہارے محبوب, تمہارے پیغمبر نے 1440 سال پہلے بتائی. میں نے کہا یہی ہمارے نبی کے نبی ہونے کی دلیل, یہی ہمارے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے اللہ کے پیغمبر ہونے کی دلیل ہے کہ آقا صلی اللہ علیہ وسلم اوپر سے لے کر بولتے ہیں ما ينطق عن الہوى ان هو الا وحی یوحى. تو بہرحال وہ عورت آئی اور اس نے ہدیے میں چادر پیش کی, جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے لی اور اس کو فوراً زیب تن فرمایا, اپنے بدن پر ڈال لیا. کیوں ڈال لیا؟ تاکہ دینے والی کا جی خوش ہو جائے. کسی کے جی کو خوش کرنا یہ بھی سنت رسول ہے. کسی نے ہدیہ دیا, آپ اس کے جی کو خوش کر لو, یہ بھی سنت رسول ہے. حضرت نے فوراً اس کو زیب تن فرمایا. اتنے میں ایک صحابی نے فرمایا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چادر پر ہی اچھی لگتی ہے, اگر آپ مجھے عنایت فرما دے تو. تو حضرت اندر گئے دوسری چادر لینے کے لیے. اتنے میں صحابہ آپس میں باتیں کرنے لگے جو چیز نبی کو پسند تھی وہ تم نے مانگ لی. اللہ کے نبی نے فوراً پہن لیا, تمہیں نہیں مانگنا چاہیے. تو وہ صحابی یوں فرماتے ہیں مانگنے والے کہ میں نے اس لیے نہیں مانگی کہ مجھے چادر کی ضرورت ہے, ابا کی ضرورت ہے, میں نے اس لیے مانگی کہ نبی کے بدن سے لگ چکی ہے, میں اس کو اپنا کفن بناؤں, تبرک کے طور پر میں اس کو اپنا کفن بناؤں گا, میں نے اس لیے مانگا. اللہ کے نبی یہ باتیں اندر میں سن رہے, اس لیے کہ ہماری طرح کوئی بہت بڑا مقام تو تھا نہیں کہ ادھر کی بات ادھر نہ جائے. حضرت یہ ساری بات سن رہے, لیکن حضرت دوسری چادر دوسرا آبا ڈال کر آئے اور ان کو دے دی چادر, اور یہ نہیں کہا کہ تم یہ ابھی کیا کہہ رہے تھے. علماء نے اس سے مسئلہ ثابت کیا کہ نبی نے سنا پھر بھی منع نہیں کیا, یہ اس بات کی دلیل ہے, تقریر رسول سے ثابت ہوا کہ اپنی حیاتی میں اگر کوئی کفن تیار کر لے تو سنت میں اصل موجود ہے, شریعت میں اس کا جواز ہے. اور تیار کرنا چاہیے تاکہ کم سے کم آخرت پر نظر رہے, تیار کرنا چاہیے, اپنے کفن کو اپنے پاس رکھنا چاہیے تاکہ موت کا استحضار رہے. تو پیر کا دن تھا, صبح کا وقت تھا, حضرت الامام غزالی رحمت اللہ علیہ نے اپنا کفن جو تیار کر کے رکھا تھا اس کو منگوایا, مرض الوفات میں تھے, آپ نے اپنے کفن کو اپنے سینے سے لگایا اور اس کو بوسا دیا, اور بوسا دینے کے بعد فرمایا آج میرا اللہ کے وہاں جانے کا دن ہے, آج میرا اللہ کے وہاں جانے کا دن ہے, اور میرا نبی بھی پیر ہی کو گیا تھا. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم بھی پیر ہی کو دنیا سے تشریف لے گئے تھے. فرمایا میں دعا کرتا ہوں کہ میرا رب مجھے پیر ہی کی موت عطا فرمائے تاکہ اس سنت کے مطابق میری موت ہو جائے. اور پھر کفن کو چوما اور کفن کو بوسا دیا, اور اس کے بعد اپنے گھر والوں سے کہا کہ میں آج شام نہیں کروں گا, میں آج شام نہیں کروں گا. ظہر کی نماز بیٹھے بیٹھے پڑھ رہے تھے, سجدے میں گئے اور اللہ نے روح کو اٹھا لیا. انسان کو اپنی موت, اپنے آخرت کی تیاری ہر وقت مستحضر ہونا چاہیے, ہر وقت مستحضر ہونا چاہیے. حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما فرماتے ہیں, دیکھو سنو, حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما فرماتے ہیں مہینوں میں سب سے افضل مہینہ رمضان المبارک, اور دنوں میں سب سے افضل دن جمعہ کا دن, اور عمل میں سب سے افضل عمل شروع وقت میں نماز پڑھ لینا, یعنی وقت ہوتے ہی نماز, تاخیر نہ کرو. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب ابن عباس کی اس بات کو سنا, علی کیا جواب دیتے وہ بھی تو سنو, علی کون تھے؟ وَأَقْضَاهُمْ علی, علی کا فیصلہ, علی کی بات جو ہے وہ بڑی زبردست ہوا کرتی تھی. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ ابن عباس نے جو بات کہی ہے وہ ایسی بات کہی ہے کہ کوئی دنیا کا آدمی نہیں کہہ سکتا, جو بہت اونچی بات کہی, لیکن میرے نزدیک بھی کچھ باتیں, حضرت علی فرماتے ہیں میرے نزدیک بھی کچھ باتیں
اور پھر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ابن عباس کہہ رہے ہیں کہ سب سے افضل مہینہ مہینوں میں رمضان المبارک ہے, اور میں کہتا ہوں سب سے افضل مہینہ وہ ہے جس میں انسان کو توبہ کی توفیق ہو جائے, جس میں انسان کو توبہ کی توفیق ہو جائے. ہزاروں رمضان گزر جائیں لیکن توبہ کی توفیق نہ ہو تو اس صورت میں وہ رمضان بھی ویسے ہی جائے گا, اور اگر توبہ کی توفیق ہو گئے تو اس مہینے سے افضل مہینہ کوئی نہیں ہو سکتا. کعب بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ تبوک میں نہیں جا سکے, 50 دن بائیکاٹ ہوا, پھر اللہ تعالیٰ نے ان کی توبہ قرآن میں اتاری تو فجر کے بعد ان آیات کو اللہ کے نبی نے تلاوت فرمائی, اور جب کعب حضور سے ملنے کے لیے آئے تو اللہ کے نبی نے فرمایا کعب تیری زندگی میں آپ سے افضل کوئی دین نہیں ہے اس لیے کہ اللہ نے تیری توبہ قبول کر لی. تو حضرت علی فرماتے کہ سب سے افضل مہینہ وہ ہے جس میں تجھے توبہ کی توفیق ہو جائے, اور فرمایا سب سے افضل دن وہ ہے جس دن تجھے ایمان پر خاتمہ ہو جائے. ہائے ہائے کیا فرمان, جس دن تجھے ایمان پر خاتمہ ہو جائے. اس لیے میرے بھائیوں حقیقت اور اعتبار اخیر کا ہے, ہر عمل کے اندر اعتبار اخیر کا ہے. کافر کفر پر مرا یہ آخر ہے, دوا میں جہنم ہے. مومن ایمان پر مرا یہ آخر ہے, دوا میں جنت ہے, ہمیشہ جنت میں رہنا ہے. اس لیے کلمے والی موت, ایمان والی موت, اور یہی وجہ ہے کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من احب لقاء اللہ احب اللہ لقاءہ ومن کرہ لقاء اللہ کرہ اللہ لقاءہ. اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ اللہ کیوں کہہ رہا ہے کہ جو مجھ سے ملنا پسند کرتا ہے میں بھی اس سے ملنا پسند کرتا ہوں. یہ عام حالات نہیں ہیں, موت کے وقت کے حالات ہیں. یعنی موت کے وقت میں اللہ جنت دکھاتا ہے, خوبصورتیاں دکھاتا ہے, سبز رنگ دکھاتا ہے, بہترین قسم کی چادریں دکھاتا ہے, اور اپنی اپنی رضامندی دکھاتا ہے. ایسے موقع پر جو یوں چاہے ان چیزوں کو دیکھ کر اللہ جلدی روح کھینچ لینا تاکہ میں ان نعمتوں میں آ جاؤں, تو اللہ کہتا ہے میں بھی روح جلدی کھینچ لیتا ہوں تاکہ میرے بندوں کو ان نعمتوں میں داخل کر. فادخلی فی عبادی وادخلی جنتی من احب لقاء اللہ احب اللہ لقاءہ ومن کرہ لقاء اللہ. اور فرمایا موت کے موقع پر بھیانک حالات, عذاب اور غل, آگ اور نہ معلوم کیسے کیسے حالات, جب وہ دیکھتا ہے تو کہتا ہے میری روح نہ جاوے تو اچھا, مجھے اس میں جانا ہے, تو اللہ کہتا ہے چل چل میں بھی تجھے ملنا پسند نہیں کرتا, جاؤ جہنم کی وادیوں میں. من احب لقاء اللہ احب اللہ لقاءہ ومن کرہ لقاء اللہ کرہ اللہ لقاءہ. تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں سب سے افضل مہینہ وہ ہے جس میں انسان کو توبہ کی توفیق ہو جائے, اور سب سے افضل دن وہ ہے جس میں انسان کا خاتمہ ایمان پر ہو, لا الہ الا اللہ پڑھتا ہوا چلا جائے. اور فرمایا سب سے افضل عمل, سب سے افضل عمل وہ ہے کہ تعالیٰ توبہ کی توفیق دے کر اسے قبول فرما لے, یہ سب سے افضل عمل ہے. اللہ جس کو قبول فرما لے. ہمارے ہندوستان میں ایک بہت بڑے ولی کامل گزرے ہیں, حضرت مولانا شاہ یعقوب صاحب بھوپالی رحمت اللہ علیہ, جو مشہور تھے حکیم ننے میاں سے. اب کتابوں میں کبھی ان کا نام پڑھو گے, حکیم ننے میاں رحمت اللہ علیہ, مولانا علی میاں صاحب جو ہے ندوی رحمت اللہ علیہ ان کی خدمت میں جا کر دو زانو بیٹھا کرتے تھے. عجیب و غریب شخصیت تھی, عجیب و غریب وہ بزرگ تھا حکیم ننے میاں رحمت اللہ علیہ, جن کا نام تھا شاہ یعقوب صاحب رحمت اللہ علیہ. ان کے ملفوظ میں خود مولانا علی میاں صاحب نے نقل کیا ہے, فرمایا جب مجھے یہ پتہ چلتا ہے کہ فلاں صاحب لا الہ الا اللہ پڑھتا ہوا دنیا سے گیا, اللہ اللہ کرتا ہوا دنیا سے گیا, انگلی اٹھاتا ہوا دنیا سے گیا, تو فرمایا میرے جی میں آتا ہے کہ میں اس کے گھر پہ 1 کلو مٹھائی کا ہدیہ پیش کروں. کیوں خوش ہو جاؤ, کیوں روتے ہو کہ تمہارا آدمی جنت میں چلا گیا. فرمایا مجھے میرے دل میں یہ خواہش ہوتی ہے کہ خوش ہو جاؤ, میں ان کو مٹھائی کی ٹوکری پیش کروں کہ تمہارا آدمی جو ہے وہ کلمہ پڑھتا ہوا جنت میں چلا گیا. لیکن فرمایا میں اس لیے نہیں بھیجتا کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ وہ یوں سمجھ لیں ہمارے گھر پر گمی پڑی ہوئی ہے اور تم ہیں کہ مٹھائی کے ہدیے بھیج رہے ہو, اس لیے میں نہیں بھیجتا, لیکن میرا بھیجنا وہ غموں کے اندر نہیں بلکہ خوشیاں دینے کے لیے, اس لیے کہ دنیا میں کوئی کسی کی شادی پر مبارکبادی دیتا ہوں, میں لا الہ الا اللہ والی موت پر مبارکبادی دیتا ہوں.
کہ تمہارے ابا اور تمہاری امی کو تعالی جل شانہ نے عظیم المرتبت موت عطا فرمائے. ورنہ میرے بھائیو یہ دنیا تو ایک ایسی چیز ہے کہ جس کو ہر ایک کو چھوڑ کر کے جانا ہے. اسی لیے میں نے فرمایا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے, نعمتان مقبول فیہما کثیر من الناس الصحت والفراغ. دو نعمتیں اللہ کی ایسی ہے جس کے بعد میں لوگ جو ہیں دھوکے میں پڑے ہوئے. کون کون دو نعمت؟ الصحت والفراغ. تندرستی ہے تو لوگ یہ سمجھتے ہیں ہم ہمیشہ تندرست رہیں گے. آج کل تو حالات ایسے چل رہے ہیں کہ انسان رات میں سوتا ہے صبح اٹھنے کی امید نہیں کی جاتی. اعتیق آ گیا اور کہیں جو ہیں کدنی فیل ہو گئے اور کہیں کیا مسئلہ ہو گیا. تو دو نعمتوں کے بعد میں لوگ جو ہیں دھوکے میں پڑے ہوئے ہیں. ایک تو صحت تندرستی کہ آج تندرست ہوں ہمیشہ تندرست رہوں گا. فرمایا دھوکا ہے, نہ معلوم کل کو کوئی ایسی بیماری نہ آ جائے کہ تو اللہ کہنے کا بھی محتاج ہو جائے, کوئی ایسی بیماری نہ آ جائے کہ تو نماز پڑھنے کا بھی محتاج ہو جائے. اور دوسری نعمت فرصت. اللہ نے آج فرصت دی ہے, لوگ سمجھتے ہیں ہمیشہ فرصت رہے گی, کبھی ایسی مشغولیت آ جائے گی کہ تو فرض بھی ادا نہیں کر پائے گا. اس لیے اپنی فرصت کو غنیمت سمجھے. اسی لیے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک ارشاد ہے, خمسن خمس, پانچ چیزوں کو پانچ چیزوں سے پہلے غنیمت سمجھو. اس میں ایک جملہ ارشاد فرمایا, آپ نے اپنی جوانی کو, جتنے جوان بیٹھے ہوئے سن لے اس جملے کو, اپنی جوانی کو بڑھاپے سے پہلے غنیمت سمجھو. جوانی ہے کچھ کر لو, اللہ کی عبادت کر لو, اللہ کو یاد کر لو, راتوں میں اٹھ کر کے دو چار رکعت پڑھ لو, دعاؤں کا اہتمام کر لو, فرائض کی پابندی کر لو. فرمایا جوان شباب کا قبل حرم, جوانی کو غنیمت سمجھو اپنے بڑھاپے سے پہلے, اور مالداری کو غنیمت سمجھو اپنی فقیری سے پہلے. کل کو حالات آ جائیں گے تم کسی کو کچھ نہیں دے پاؤ گے. اور اپنی صحت کو غنیمت سمجھو, اپنی تندرستی کو غنیمت سمجھو اپنی بیماری سے پہلے. اور ارشاد فرمایا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے, اپنی زندگی کو غنیمت سمجھو اپنی موت سے پہلے. جب موت آ جائے گی تم قبر میں چاہو گے تو بھی کچھ نہیں کر پاؤ گے, اور وہاں کے خون کے آنسو یہ کوئی فائدہ نہیں دے گا, یہاں کے پانی کے آنسو جو ہے وہ کام دے دیں گے. اس لیے دنیا کے میں پانی کے آنسو بہا لو تاکہ اب تعالیٰ خون کے آنسو بہانے سے ہماری حفاظت فرمائے. تو بہرحال اور ہمارے اکابر کی زندگی اگر آپ پڑھو, صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ جن کو جنت کی بشارت سنائی, اشرح مبشرہ میں سے بہت بڑے صحابی ہے, اللہ کے نبی کے بعد افضل ترین اگر کوئی صحابی ہے ابو بکر صدیق ہے. لیکن البدایہ والنہایہ جیسی کتاب میں آپ سے متعلق لکھا ہے کہ ایک جانور کو دیکھا کہ وہ چارہ چل رہا ہے, تو آپ نے جانور کو دیکھ کر یوں کہا, کتنا اچھا ہے تو نے کھانا کھا لیا, تو کوئی فکر مند نہیں, تو مر جائے گا مسئلہ ختم, کل کو مجھے میرے رب کو حساب دینا ہے, کاش اللہ مجھے جانور بناتا. کبھی پرندے کو دیکھ کر فرماتے کاش مجھے پرندہ بناتے, کبھی کہتے مجھے گھاس کا تنکا ہی بنا دیتے, کبھی کہتے مجھے درخت سے بنا دیتے. حالانکہ جن کو جنت کی بشارت سنائی گئی اور جن کو یہ بشارت سنائی گئی, کیا بشارت؟ بخاری شریف میں ہے, اللہ کے نبی نے فرمایا جنت کا ایک دروازہ باب الریان ہے, وہاں سے روزے دار جائیں گے, باب الزکات ہے زکات والے جائیں گے, باب الصلات ہے نماز والے جائیں گے. یہ سارے دروازے الگ الگ ہیں, اور ہر ایک جس کے اوپر جس عبادت کا غلبہ ہے اس کو اس دروازے سے بلایا جائے گا. تو ابو بکر صدیق پوچھتے ہیں اللہ کے حبیب کو ایسا بھی ہوگا جس کو ہر دروازے سے بلایا جائے, زکات سے بھی بلایا جائے اور نماز سے بھی اور روزے سے بھی اور حج سے بھی, کوئی ایسا بھی ہوگا کہ جس کو ہر دروازے سے؟ اللہ کے نبی نے فرمایا روایتوں میں ابو بکر تو انہیں میں سے. آپ انداز تو لگائیں کہ جس کو یہ کہا گیا کہ ابو بکر تو انہی میں سے ہے, یعنی تیرے اوپر روزے کا بھی غلبہ, نماز کا بھی غلبہ, سخاوت کا بھی غلبہ, حج کا بھی غلبہ, اس کے باوجود وہ یہ کہہ رہے ہیں, اس کے باوجود وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم وہ درختوں کو دیکھ کر کاش مجھے درخت بنایا جاتا تاکہ مجھے حساب نہیں دینا پڑتا. یہ ہمارے اکابر کی زندگی ہے, میں صدیق اکبر کی زندگی کو اور اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم اسی لیے تعلق مع اللہ کی فکر خود کرتے تھے اور امت کو تعلق مع اللہ کی فکر دلاتے تھے. اے لوگوں,
دنیا سے جتنے تعلقات اور باتوں میں اور دنیا بھر کے ایران قرآن کے مسئلوں میں تمہارا وقت گزر رہا ہے اس سے زیادہ اللہ سے تعلق رکھو, اس لیے کہ تمہیں مرنا ہے. الموت جسر یسیل الحبیب الی الحبیب, موت ایک پل ہے اس کے ذریعے سے تمہیں اپنے محبوب کو ملنا ہے. تو جس کو محبوب سے ملنا ہے وہ اپنی زندگی کو پاکیزہ بنائے, بہترین بنائے, خوشگوار بنائے. اور اللہ کے حبیب نے صرف تقریر کر کے امت کو نہیں بنایا, اپنے عمل کے ذریعے سے بھی بنایا. کبھی کبھی تہجد کے بعد میں ملا علی قاری رحمت اللہ علیہ نے روایت نقل فرمائی اور تصدیق کی اس بات کی کہ حضرت تہجد سے فارغ ہوئے, حضرت عائشہ وہی تھی, آپ گئی, السلام علیکم یا رسول اللہ, فرمایا اللہ کے نبی نے من کون ہو تم, کون ہو, فرمایا عائشہ, فرمایا من عائشہ, کون عائشہ تم, فرمایا بنت ابی بکر, ابو بکر کی بیٹی, فرمایا من ابو بکر, ابو بکر کون ہوتا ہے, فرمایا ابن ابی قحافہ, ابو قحافہ کا بیٹا. حضرت عائشہ سمجھ گئی کہ اللہ کے حبیب اس دنیا میں نہیں ہے, آپ کی روح پرواز کر چکی ہے, تعلق مع اللہ میں آپ ڈوبے ہوئے ہیں. فجر کی نماز کے بعد حضرت تشریف لائے تو عائشہ نے فرمایا اللہ کے حبیب میں آئی تھی, آپ نے مجھے پہچانا نہیں, فرمایا میں اس وقت اپنے رب کے ساتھ لگا ہوا تھا, مجھے پتا نہیں ہے کہ تو کب آئی. تو عمل کے ذریعے سے بھی یہ بتایا کہ تعلق مع اللہ کو رکھو, اس تعلق مع اللہ کی بنیاد پر اللہ ہماری زندگیوں میں نورانیت کو پیدا کرے گا, روشنی پیدا کرے گا, حلاوت اور چاشنی پیدا کرے گا. اور موت کے موقع پر ساری دنیا ہم پر رو رہی ہوگی اور ہم ہنستے ہوئے اللہ کی طرف جا رہے ہوں گے, ہمارے ہونٹوں پر مسکراہٹیں ہوگی, ہم ان نعمتوں کو دیکھ کر اللہ کو یہ کہہ رہیں گے اجلونی اجلونی, بخاری میں ہے, مجھے جلدی لے چلو, مجھے جلدی لے چلو, اس لیے کہ میرا رب میرا انتظار کر رہا ہے, نعمتیں میرا انتظار کر رہی ہے. تو یہ جو اللہ نے ہمیں مختصر سے زندگی عطا فرمائی ہے, اس زندگی کو غنیمت سمجھو اور اس کے اندر اپنے مولا کی رضا والے اعمال کر لو. اللہ ہم سب کو توفیق عطا فرمائے. وصلی اللہ علی نبی الکریم برحمتہ یا رحمتہ.